वबरकातुहू। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। वफ़ूद। मगाजी ने जिन वफूद का तज़किरा किया है इनकी तादाद 70 से ज्यादा है, लेकिन यहाँ ना तो इन सब के जिक्र की गुंजाइश है और ना इनके तफसीली बयान में कोई बड़ा फायदा ही मुज़मिर है। इसलिए हम सिर्फ इन्हीं वफूद का जिक्र कर रहे हैं जो तारीखी हसीयत से अहमियत और नुदरत के हामिल है। कायरीन कराम को ये बात महलूत रखनी चाहिए कि अगरचे तमाम कबाइल के वफूद फतह मक्का के बाद खिदमत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर होना शुरू हुए थे, लेकिन बाज़ कबाइल ऐसे भी थे जिनके वफूद फतह मक्का से पहले ही मदीना आ चुके थे। यहाँ हम उनका जिक्र भी कर रहे हैं। पहला, वफूद अब्दुल कैस। इस कबीले का वफ्द 2 बार खिदमत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर हुआ था। पहली बार 8 हिजरी में या इससे भी पहले और दूसरी बार आमुल वफूद 9 हिजरी में। पहली बार इसकी आमद की वजह यह हुई कि इस कबीले का एक शख्स मुनकद बिन हबान सामान्य तजारत लेकर मदीना आया जाया करता था। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के बाद पहली बार मदीना आया और इसे इस्लाम का इल्म हुआ तो वो मुसलमान हो गया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक खत लेकर अपनी कौम के पास गया। इन लोगों ने भी इस्लाम कबूल कर लिया और इनके 13 या 14 आदमियों का एक वक्त हुर्मत वाले महीने में खिदमत नबवी में हाजिर हुआ। इसी दफा इस वक्त ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ईमान और मुशरुबात के मतलब सवाल किया। इस वक्त का सरबराह शेख अल-असरी था, जिसके बारे में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में दो ऐसी हसलतें हैं जिन्हें अल्लाह पसंद करता है। नंबर 1 दूरंदेशी और नंबर 2 बुर्दबारी। दूसरी बार इस कबीले का वक्त जैसा कि बताया गया है वफूद वाले साल में आया था। इस वक्त इनकी तादाद 40 थी। इनमें अल्लामा बिन जावर्द अब्दी था जो नसरानी था लेकिन मुसलमान हो गया और इसका इस्लाम बहुत खूब रहा। वफ्द दोस्त। ये वक्त 7 हिजरी के अवाइल में मदीना आया। इस वक्त रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैबर में थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पिछले आवाज में पढ़ चुके हैं कि इसके कबीले के सरबराह हजरत तुफैल बिन उमर दोसी रजी अल्लाह अन्हु इस वक्त हल्का बगोशा इस्लाम हुए थे जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में थे। फिर इन्होंने अपनी कौम में वापस जाकर इस्लाम की दावत और तबलीग का काम मुसलसल किया, लेकिन इनकी कौम बराबर टालती रही और ताहीर करती रही, यहाँ तक कि हजरत तुफैल इनकी तरफ से मायूस हो गए। फिर इन्होंने हजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर होकर अर्ज की कि आप कबीला दोस्त पर बद्दुआ कर दीजिए, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अल्लाह दोस्त को हिदायत दे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुआ के बाद इस कबीले के लोग मुसलमान हो गए। हजरत तुफैल ने अपनी कौम के 70 या 80 घरानों की जमीन लेकर 7 हिजरी के अवाइल में इस वक्त मदीना हिजरत की जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैबर में तशरीफ फरमा थे। इसके बाद हजरत तुफैल रज़ी अल्लाह अन्हु हैबर में आपके साथ जा मिले। फरजादा बिन उमर जजामी का पैगाम रसा। हजरत फरदा रज़ी अल्लाह अन्हु रूमी सपा के अंदर एक अरबी कमांडर थे। उन्हें रूमियों ने अपनी हदूद से मुत्तसिल अरब इलाकों का गवर्नर बना रखा था। इनका मरकज मान जनूबी उर्दन था और अमलदारी गर्दोपेश के इलाके में थी। इन्होंने जंगे मोता 8 हिजरी में मुसलमानों की मारकाराई शुजात और जंगी पुख्तगी देखकर इस्लाम कबूल कर लिया और एक कासद बेचकर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने मुसलमान होने की इतला दी। तो फिर एक फेज खच्चर भी भिजवाया। रूमियों को इनके मुसलमान होने का इल्म हुआ तो इन्होंने पहले तो इन्हें गिरफ्तार करके कैद में डाल दिया, फिर इख्तियार दिया कि या तो मुर्तिद हो या मौत के लिए तैयार रहें। इन्होंने इर्तिदाद पर मौत को तरजीह दी, चुनांचे इन्हें फिलिस्तीन में अफरा नामी एक चश्मे पर सूली देकर शहीद कर दिया गया। वफ्द सदा। ये वक्त 8 हिजरी में जगराना से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वापसी के बाद हाजिर खिदमत हुआ। इसकी वजह से ये हुई कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 400 मुसलमानों की एक मुहिम तैयार करके इसे हुक्म दिया कि यमन का वो गोशा रोंद आवे जिसमें सदा कबीला सदा रहता है। ये मुहिम अभी वादी कनात के सरे पर हेमाजन थी कि हजरत ज़ियाद बिन हारिस सदाई को इसका इल्म हो गया। वो बागम बाग रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज की कि मेरे पीछे जो लोग हैं मैं उनके नुमाइंदा की हैसियत से हाजिर हुआ हूँ, लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लश्कर वापस बुला लें और मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अपनी कौम का जामिन हूँ।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وادی کنات ہی سے لشکر واپس بلا لیا۔ اس کے بعد حضرت زیاد نے اپنی قوم میں واپس جا کر انہیں ترغیب دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوں۔ ان کی ترغیب پر 15 آدمی خدمت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوئے اور قبول اسلام پر بیعت کی۔ پھر اپنی قوم میں واپس جا کر اسلام کی تبلیغ کی اور ان میں اسلام پھیل گیا۔ حجت الوداع کے موقع پر ان کے 100 آدمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں شرف بازیابی حاصل کیا۔ کعب بن زہیر بن ابی سلمہ کی آمد۔ یہ شخص ایک شاعر خانوادے کا چشم و چراغ تھا اور خود بھی عرب کا عظیم ترین شاعر تھا۔ یہ کافر تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجو کیا کرتا تھا۔ امام حاکم کے بقول یہ بھی ان مجرموں کی فہرست میں شامل تھا جن کے متعلق فتح مکہ کے موقع پر حکم دیا گیا تھا کہ اگر وہ خانہ کعبہ کا پردہ پکڑے ہوئے پائے جائیں تو بھی ان کی گردن مار دی جائے، لیکن یہ شخص بچ نکلا۔ ادھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ طائف 8 ہجری سے واپس ہوئے تو کعب کے پاس ان کے بھائی بحیر بن زہیر نے لکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے کئی افراد کو قتل کرا دیا ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجو کرتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایذائیں پہنچاتے تھے۔ قریش کے بچے کچھ شعراء میں جس کے جدھر سینگ سمائے وہیں وہ نکل بھاگا، لہذا اگر تمہیں اپنی جان کی ضرورت ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اڑ کر آ جاؤ، کیونکہ کوئی بھی شخص توبہ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے قتل نہیں کرتے۔ اگر یہ بات منظور نہیں تو پھر جہاں نجات مل سکے نکل بھاگو۔ اس کے بعد دونوں بھائیوں میں مزید خط و کتابت ہوئی جس کے نتیجے میں کعب بن زہیر کو زمین تنگ محسوس ہونے لگی اور اسے اپنی جان کے لالے پڑتے نظر آئے، اس لیے ہٹ کر وہ مدینہ آ گیا اور جوہینہ کے ایک آدمی کے ہاں مہمان ہوا۔ پھر اسی کے ساتھ صبح کی نماز پڑھی۔ نماز کے سے فرغ ہوا تو جوہینی نے اشارہ کیا اور وہ اٹھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اور اپنا ہاتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں رکھ دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے پہچانتے نہ تھے۔ اس نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کعب بن زہیر توبہ کر کے مسلمان ہو گیا ہے اور آپ سے امن کا خواستگار بن کر آیا ہے، تو کیا اگر میں اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر کر دوں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اسلام کو قبول فرما لیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں۔ اس نے کہا، میں ہی کعب بن زہیر ہوں۔ یہ سن کر انصاری صحابی اس پر جھپٹ پڑے اور اس کی گردن مارنے کی اجازت چاہی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چھوڑ دو، یہ شخص تاب ہو کر اور پچھلی باتوں سے دستکش ہو کر آیا ہے۔ اس کے بعد اسی موقع پر کعب بن زہیر نے اپنا مشہور قصیدہ آپ کو پڑھ کر سنایا جس کی ابتدا یوں تھی، سعد دور ہوگی تو میرا دل بے قرار ہے، اس کے پیچھے ورفتہ اور بیڑیوں میں جکڑا ہوا ہے، اس کا فدیہ نہیں دیا گیا۔ اس قصیدے میں کعب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے معذرت کرتے ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مداح کرتے ہوئے آگے یوں کہا، مجھے بتایا گیا ہے کہ اللہ کے رسول نے مجھے دھمکی دی ہے، حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے درگزر کی توقع ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ٹھہریں، چغل خوروں کی باتیں نہ لیں، وہ ذات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی کرے جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نصاح اور تفصیل سے پر قرآن کا تحفہ دیا ہے۔ اگرچہ میرے بارے میں باتیں بہت کہی گئی ہیں لیکن میں نے جرم نہیں کیا ہے۔ میں ایسی جگہ کھڑا ہوں اور وہ باتیں دیکھ اور سن رہا ہوں کہ اگر ہتھنی بھی وہاں کھڑا ہو ہتھی بھی وہاں کھڑا ہو ان باتوں کو سنے اور دیکھے تو تھراتا رہ جائے، سوائے اس صورت کے کہ اس پر اللہ کے اذن سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نوازش ہو، حتیٰ کہ میں نے اپنا ہاتھ کسی مذاق کے بغیر اس ہستی کے ہاتھ میں رکھ دیا جسے اس انتقام پر پوری قدرت ہے اور جس کی بات ہے، جس میں میں اس سے بات کرتا ہوں۔ درا حالانکہ مجھ سے کہا گیا کہ تمہاری طرف فلاں باتیں منسوب ہیں اور تم سے باز پوچھ کی جائے گی، تو وہ میرے نزدیک اس شیر سے بھی زیادہ خوفناک ہوتے ہیں جس کا کھجار کسی ہلاکت خیز وادی کے بطن میں واقع کسی ایسی سخت زمین میں ہو جس سے پہلے بھی ہلاکت ہی ہو۔ یقیناً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک نور ہے جن سے روشنی حاصل کی جاتی ہے، اللہ کی تلواروں میں سے ایک سونتی ہوئی تلوار ہے۔ اس کے بعد کعب رضی اللہ ظہیر نے مہاجرین قریش کی تعریف کی کیونکہ کعب کی آمد پر ان کے کسی آدمی نے خیر کے سوا کوئی بات اور حرکت نہیں کی تھی، لیکن ان کی مداح کے دوران انصار پر طنز کی کیونکہ ان کے ایک آدمی نے ان کی گردن مارنے کی اجازت چاہی تھی۔ چنانچہ کہا، وہ قریش خوبصورت مٹکتے اونٹ کی چال چلتے ہیں
اور شمشیر زنی ان کی حفاظت کرتی ہے، جبکہ ناٹے کھوٹے کالے کلوٹے لوگ راستہ چھوڑ کر بھاگتے ہیں۔ لیکن جب وہ مسلمان ہو گیا اور اس کے اسلام میں عمدگی آ گئی تو اس نے ایک قصیدہ انصار کی مداح میں کہا اور ان کی شان میں اس سے جو غلطی ہو چکی تھی اس کی تلافی کی۔ چنانچہ اس قصیدے میں کہا، جسے کریمانہ زندگی پسند ہو وہ ہمیشہ سال انصار کے کسی دستے میں رہے۔ انہوں نے خوبیاں باپ دادا سے وراثت میں پائی ہیں، ظاہر حقیقت اچھے لوگ وہی ہیں جو اچھوں کی اولاد ہوں۔ وفد عذرا، یہ وفد سفر 9 ہجری میں مدینہ آیا، 12 آدمیوں پر مشتمل تھا۔ اس میں حمزہ رضی اللہ عنہ بن نعمان بھی تھے۔ جب وفد سے پوچھا گیا کہ آپ لوگ کون ہیں تو ان کے نمائندے نے کہا ہم بنو عذرا ہیں، قصہ کے آخیافی بھائی ہیں، ہم نے ہی قصہ کی تائید کی تھی اور حذایا اور بنو بکر کو مکہ سے نکالا تھا، یہاں ہمارے رشتے اور قرابتداریاں ہیں۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خوش آمدید کہا اور ملک شام کے فتح کیے جانے کی بشارت دی، نیز انہیں کہنا عورتوں سے سوال کرنے سے منع کیا اور ذبیحوں سے روکا جنہیں یہ لوگ حالت شرک میں ذبح کیا کرتے تھے۔ اس وقت نے اسلام قبول کیا اور چند روز ٹھہر کر واپس گیا۔ وفد بلی، یہ ربیع الاول 9 ہجری میں مدینہ آیا اور حلقہ بگوش اسلام ہو کر 3 روز مقیم رہا۔ دوران قیام وفد کے رئیس ابو الزباب نے دریافت کیا کہ کیا ضیافت میں بھی اجر ہے؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں، کسی مالدار یا فقیر کے ساتھ جو بھی اچھا سلوک کرو گے وہ صدقہ ہے۔ اس نے پوچھا مدت ضیافت کتنی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 دن۔ اس نے پوچھا کسی لاپتہ شخص کی گمشدگی بھیڑ بکری میں مل جائے تو کیا حکم ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ تمہارے لیے ہے یا تمہارے بھائی کے لیے ہے یا پھر بیڑیے کے لیے ہے؟ اس کے بعد اس نے گم شدہ اونٹ کے متعلق سوال کیا۔ آپ نے فرمایا تمہیں اس سے کیا واسطہ، اسے چھوڑ دو تاکہ یہاں تک کہ اس کا مالک اسے پا جائے۔ وفد ثقیف، یہ وفد رمضان 9 ہجری میں تبوک سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی واپسی کے بعد حاضر ہوا۔ اس قبیلے میں اسلام پھیلنے کی صورت یہ ہوئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذوالقعدہ 8 ہجری میں جب غزوہ طائف سے واپس ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچنے سے پہلے ہی اس قبیلے کے سردار عروہ رضی اللہ عنہ بن مسعود نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر اسلام قبول کر لیا، پھر اپنے قبیلے میں واپس جا کر لوگوں کو اسلام کی دعوت دی۔ وہ چونکہ اپنی قوم کا سردار تھا اور صرف یہی نہیں کہ اس کی بات مانی جاتی تھی بلکہ اسے قبیلے کے لوگ اپنی لڑکیوں اور عورتوں سے بھی زیادہ محبوب رکھتے تھے، اس لیے اس کا خیال تھا کہ لوگ اس کی اطاعت کریں گے۔ لیکن جب اس نے اسلام کی دعوت دی تو اس توقع کے بالکل برخلاف لوگوں نے اس پر ہر طرف سے تیروں کی بچھاڑ کر دی اور اسے جان سے مار ڈالا۔ پھر اسے قتل کرنے کے بعد چند مہینے تو یوں ہی مقیم رہے، لیکن اس کے بعد انہیں احساس ہوا کہ گردو پیش کا علاقہ جو مسلمان ہو چکا ہے اسے ہم مقابلے کی تاب نہیں رکھتے، لہٰذا انہوں نے باہم مشورہ کر کے طے کیا کہ ایک آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیجے اور اس کے لیے عبد یا لیل بن عمر سے بات چیت کی، مگر وہ آمادہ نہ ہوا۔ اسے اندیشہ تھا کہ کہیں اس کے ساتھ وہی سلوک نہ کیا جائے جو عروہ رضی اللہ عنہ بن مسعود کے ساتھ کیا جا چکا ہے۔ اس لیے اس نے کہا میں یہ کام اس وقت تک نہیں کر سکتا جب میرے ساتھ مزید کچھ آدمی نہ بھیجو۔ لوگوں نے اس کا یہ مطالبہ تسلیم کر لیا اور اس کے ساتھ خلیفوں میں سے 2 آدمی اور بنی مالک میں سے 3 آدمی لگا دیے۔ اس طرح کل 6 آدمیوں کا یہ وقت تیار ہو گیا۔ اسی وفد میں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بن ابی العاص ثقیف بھی تھے جو سب سے زیادہ کم عمر تھے۔ جب یہ لوگ خدمت نبوی میں پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے مسجد کے ایک گوشے میں ایک کعبہ لگوا دیا تاکہ یہ قرآن سن سکیں اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو نماز پڑھتے دیکھ سکیں۔ پھر یہ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے جاتے رہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں اسلام کی دعوت دیتے رہے۔ آخر ان کے سردار نے سوال کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اور ثقیف کے درمیان ایک معاہدہ صلح لکھ دیں جس میں زناکاری، شراب نوشی، سود خوری کی اجازت ہو، ان کے معبود لات کو برقرار رہنے دیا جائے، انہیں نماز سے معاف رکھا جائے اور ان کے بت خود ان کے ہاتھوں
से ना तड़वाए जाएं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनमें से कोई भी बात मंजूर न की, लिहाजा इन्होंने तन्हाई में मशा किया, मगर इन्हें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सपर डालने के सिवा कोई तदबीर नजर न आई। आखिर इन्होंने यही किया और अपने आप को रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले करते हुए इस्लाम कबूल कर लिया। अलबत्ता ये शर्त लगाई कि लात को ढाने का इंतजाम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमा दें, सकीफ और इसे अपने हाथों से हरगिज न डालेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह शर्त मंजूर कर ली और एक नविश्ता कर दिया और उस्मान रजी अल्लाह बिन अबी अल आस सकीफी को इनका अमीर बना दिया, क्योंकि वही इस्लाम को समझने और दीन और कुरान की तालीम हासिल करने में सबसे ज्यादा पेश और हरीस थे। इसकी वजह यह थी कि वो वक्त के अरकान हर रोज सुबह खिदमत नबवी में हाजिर होते उस्मान रजी अल्लाह बिन अबी अल आस को अपने डेरे पर छोड़ देते। इसलिए जब वक्त वापस आकर दोपहर में कैलूला करता तो हजरत उस्मान रजी अल्लाह बिन अल आस रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर कुरान पढ़ते और दीन की बातें दरियाफ्त करते। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस्तराहत फरमाते हुए पाते तो इसी मकसद के लिए हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु की खिदमत में चले जाते। हजरत उस्मान रजी अल्लाह बिन अबी अल आस की गवर्नरी बड़ी बाबरकत साबित हुई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद जब खिलाफत सिद्दीकी में इर्तिदाद की लहर चली तो सकीफ ने भी मुर्तद होने का इरादा किया, तो इन्हें हजरत उस्मान रजी अल्लाह बिन अबी अल आस ने मुखातब होकर कहा, सकीफ के लोगों, तुम सबसे आखिर में इस्लाम लाए हो, इसलिए सबसे पहले मुर्तद ना हो। ये सुनकर लोग इर्तिदाद से रुक गए और इस्लाम पर साबित कदम रहे। बहरहाल वफद ने अपनी कौम में वापस आकर असल हकीकत छुपाए रखी और कौम के सामने लड़ाई और मार दाड़ का हवा खड़ा किया और गम का इजहार करते हुए बताया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे मुतालबा किया है कि इस्लाम कबूल कर लें और जना, शराब और सूद छोड़ दें, वरना सख्त लड़ाई की जाएगी। ये सुनकर पहले तो सकीफ पर नबूवत जाहिलिया गलब आई और वो 2-3 रोज तक लड़ाई ही की बातें सोचते रहे, लेकिन फिर अल्लाह ने इनके दिलों में रोब डाल दिया और उन्होंने रब से गुजारिश की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वापस जाएं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालबात तस्लीम कर लें। इस मरहले पर पहुंचकर वक्त ने असल हकीकत जाहिर की और जिन बातों पर मसालहत हो चुकी थी इनका इजहार सकीफ ने इसी वक्त इस्लाम कबूल कर लिया। कबीला सकीफ ने इसी वक्त इस्लाम कबूल कर लिया। इधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लात को ढाने के लिए हजरत खालिद रजी अल्लाह बिन वलीद की सरकर्दगी में चंद सहाबा रजी अल्लाह की एक जरा सी नफरी रवाना फरमाई। हजरत मुगीरा रजी अल्लाह ने बिन शबिया ने खड़े होकर गुज उठाया और अपने साथियों से कहा, वल्लाह मैं जरा आप लोगों को सकीफ पर हंसाऊंगा। इसके बाद लात पर गुज मार कर खुद ही गिर पड़े और एड़ियां पटकने लगे। ये बनावटी मंजर देखकर अहले ताइफ पर होलतारी हो गया। कहने लगे, अल्लाह मुगीरा को हलाक करे, इसे देवी ने मार डाला। इतने में हजरत मुगीरा रजी अल्लाह उछल कर खड़े हो गए और फरमाया, अल्लाह तुम्हारा बुरा करे, ये तो पत्थर और मट्टी का तमाशा है। फिर इन्होंने दरवाजे पर जरब लगाई और इसे तोड़ दिया और इसके बाद सबसे ऊंची दीवार पर चढ़े और इनके साथ कुछ और सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम भी चढ़े। फिर इसे डांटे डांटे जमीन के बराबर कर दिया, हत्ता कि इसकी बुनियाद भी खोद डाली और इसका जेवर और लिबास निकाल लिया। ये देखकर सकीफ दम बखुद रह गए। हजरत खालिद रजी अल्लाह अन्हु जेवर और लिबास लेकर अपनी टीम के साथ वापस हुए। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब कुछ उसी दिन तकसीम फरमा दिया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नुसरत और दीन के एजाज पर अल्लाह की हमद की। शाहाने यमन का खत। तबूक से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वापसी के बाद शाहाने हमीर यानी हारिस बिन अब्दुल कलाल, नईम बिन अब्दुल कलाल और राइन हमदान और माफर के सरबराह नौमान बिन कील का खत आया। नामा बर मालिक बिन मरवा राहादी था। इन बादशाहों ने अपने इस्लाम लाने और शिर्क और अहले शिर्क से अलगगी इख्तियार करने की इत्तला देकर इसे भेजा था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके पास एक जवाबी खत लिखकर वाज़ेह फरमाया कि अहले ईमान के हुकूक और इनकी जिम्मेदारियां क्या हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस खत में
معاہدین کے لیے اللہ کا ذمہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذمہ بھی دیا تھا، بشرطے کہ وہ مقررہ جزیہ ادا کریں۔ اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ صحابہ رضی اللہ عنہم کو یمن روانہ فرمایا اور حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو ان کا امیر مقرر فرمایا۔ وفد ہمدان، یہ وفد 9 ہجری میں تبوک سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی واپسی کے بعد حاضر خدمت ہوا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے لیے ایک تحریر لکھ کر جو کچھ انہوں نے مانگا تھا عطا فرما دیا اور مالک رضی اللہ عنہ بن نمت کو ان کا امیر مقرر کیا۔ ان کی قوم کے جو لوگ مسلمان ہو چکے تھے ان کا گورنر بنایا اور باقی لوگوں کے پاس اسلام کی دعوت دینے کے لیے حضرت خالد رضی اللہ عنہ بن ولید کو بھیج دیا۔ وہ 6 مہینے مقیم رہ کر دعوت دیتے رہے لیکن لوگوں نے اسلام قبول نہ کیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ بن ابی طالب کو بھیج دیا۔ وہ بھی 6 مہینے مقیم رہ کر دعوت دیتے رہے لیکن لوگوں نے اسلام قبول نہ کیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ بن ابی طالب کو بھیجا اور حکم دیا کہ وہ حضرت خالد رضی اللہ عنہ کو واپس بھیج دیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے قبیلہ ہمدان کے پاس جا کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خط سنایا اور اسلام کی دعوت دی تو سب کے سب مسلمان ہو گئے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے حلقہ بگوش اسلام ہونے کی بشارت بھیجی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہاتھ پڑا تو سجدے میں گر گئے، پھر سر اٹھا کر فرمایا ہمدان پر سلام، ہمدان پر سلام۔ وفد بنی فزارہ، یہ وفد 9 ہجری سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی واپسی کے بعد آیا۔ اس میں 10 میں سے کچھ افراد زیادہ تھے، وہ سب کے سب اسلام لا چکے تھے۔ ان لوگوں نے اپنے علاقے کی قحط سالی کی شکایت کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ممبر پر تشریف لے گئے اور دونوں ہاتھ اٹھا کر بارش کی دعا کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ اپنے ملک اور اپنے چوپاؤں کو سراب